السلام علیکم اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. آج میں موجود ہوں ملتان سنڈے مارکیٹ میں. آج سنڈے مارکیٹ میں کیا ڈھونڈ رہا ہوں میں؟ سنڈے مارکیٹ میں آج ڈھونڈ رہا ہوں کبوتر. وہ ڈھونڈ رہا جو کبوتر کی سب سے مہنگی نسل ہو, تو آج آپ کو دکھاؤں گا جو کبوتر کی سب سے مہنگی نسل کون سی ہے اور دکھنے میں کیسی ہے. ابھی نا میرے سامنے ہے ایک کبوتر. کبوتر بڑا نایاب تھا. یہاں پر رش چیک کر رہے, رش کتنا ہے بھائی؟ کیا نسل ہے یہ؟ غبارہ. تو ویور میں تو دکھانے لگا ہوں غبارہ, بیلون. صحیح ہے. کتنے کا یہ جوڑا؟ کتنے کا یہ؟ 4000 روپے. ویور 4000 روپے کا بھی غبارہ دیکھا آپ نے؟ میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ اوپر سے دیکھنے میں ایسا ہے ویور, یہ ہے 4000 روپے کا غبارہ. میرے سامنے آ گئے ہیں لکے. السلام علیکم. یہ انڈین لکے ہیں امریکن لکے ہیں؟ یہ کتنے کے انڈین لکے؟ کتنے کے؟ جوڑا 3000 روپے کا. اور یہ نیچے والے, یہ والا؟ یہ کھال ہے بلیک والا, وہ کتنے کا؟ ویور کھال ہے 700 روپے کا, وہ ہے 1500 روپے کا جوڑا. تو ہم چلتے ہیں یہاں سے آگے. تو ویور ہمارے سامنے آگے ہیں اور کھال. یہ امریکن کھال, امریکن لکے یا سادے لکے ہیں؟ ویور یہ ہے سادے لکے. وہ بندہ تو کہتا امریکن لکے ہے. کتنے کا جوڑا؟ 2500 روپے کا جوڑا. بچوں کا 1500 روپے. اچھا, ان کے سب بچے ہیں؟ ٹھیک ہو گیا. ویور ابھی بھائی مجھے بتائیں گے امریکن لکے, انڈین لکے اور سادہ لکوں میں کیا فرق ہے؟ اتنا زیادہ نہیں معلوم مجھے, لیکن یہ جو امریکن لکے ہوتے ہیں ان کے پاموز بڑے ہوتے ہیں, جو سادے لکے ہوتے ہیں ان کے اسی طرح ہوتے ہیں, پاموز بڑے نہیں ہوتے. ویور آپ لوگوں کا سمجھ آ گئی؟ بس ٹھیک ہے, مجھے اتنی خاص سمجھ نہیں آئی. شکریہ میرے بھائی. ابھی ہم یہاں سے چلیں گے آگے. آگے ہے بالکل بلیک کبوتر. کیا نسل ہے؟ کتنے کا جوڑا؟ جوڑا 1200 روپے کا جوڑا. 1000 روپے کا جوڑا بندہ کیسے کام دہ نہیں ہے گا؟ اگر جس بھائی نے انہیں پہچان لیا ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں مجھے کون ہے یہ. تو ویور ہم جہاں سے چل رہے تھے آگے, آگے چلیں گے آگے. رش تو ویور اچھا خاصا لگا ہوا ہے. ویور میرے سامنے ابھی ریڈ جیکوبین, ٹھیک ہے, اس کا بھی ہم ریٹ پتہ کرتے ہیں اور ڈینش کا بھی ریٹ پتہ کرتے ہیں. سا جی کتنے کا ہے؟ نقاب پوش یہ 2500 کا. 3200 روپے کا. 3200. یہ وائٹ ڈینش, وائٹ ڈینش کا پیر ہے 1500 کا. ویور وائٹ ڈینش 3000 روپے کا جوڑا اور جیکوبین کا ہے 2500 روپے کا. ویور میرے سامنے بہت بڑے بڑے کبوتر. ایک بار تو میں سمجھا کہ یہ کوئی مرغا ہے. یہ دیکھیں اس کا کھڑا ہونا, دیکھیں اس کی ٹانگیں, دیکھیں اس کا گردن, اس کے پر نکالنے کا طریقہ, ایسے جیسے مرغا. سر جی کیا نا سر یہ بڑے والا؟ مالٹین. مالٹین کتنے کا جوڑا؟ جوڑا تو آ رہا ہے 12000 روپے کا. ویور اس کا ہے 12000 روپے کا جوڑا. وہ فریل کا؟ فریل کا 5000 روپے کا جوڑا. 10000 روپے کا جوڑا. ٹھیک ہے. یہ بلیک والا کیا, چھوٹی چونچ والا؟ یہ لانگ فیس. لانگ لانگ فیس. لانگ فیس. یہ کتنے کا؟ یے میرے بھائی کلا پیس کرا رہا ہے 3000 روپے کا. کلا پیس 3000 روپے. موبائل نمبر بول دے اپنا. 03-0401998. ویور جن کو پسند ہے وہ کبوتر بھائی کو رابطہ کر سکتا ہے, ان کا کبوتر بہت خوبصورت ہے. اس کے بعد میرے سامنے استاد جی یہ کون سا لکا ہے؟ امریکن لکا. امریکن لکا اور انڈین لکے, لکے میں کیا فرق ہے؟ اچھا, بڑے سائز کے جو ہوتے ہیں تو امریکن ہوتے ہیں. اور یہ سیٹلائٹ کا کراس ہے, یہ کتنے کا؟ سیٹینٹ ہے. کتنے کا؟ 4000 کا. وہ لکے کا کتنے کا جوڑا تھا؟
5,000 रुपये का जोड़ा। ये बहुत बड़ा कबूतर है, हाँ भाई। तो भी आगे चलते हैं जस्ट जोके। सर कितने का जोड़ा? ये 2500। क्या नस्ल है? इंडियन लकी है। और ये डेनिश? 5000। ये 5000 रुपये का जोड़ा। नीचे वाले ये भी लके है? ये इंडियन है। ये कितने के? ये भी 2000 रुपये के। 2000 रुपये के। ये मुक्की 6000 रुपये की जोड़ी। और ये लाल वाले? ये 2000। ये 2000 रुपये के। सर मोबाइल नंबर बोल रहे हैं? 0300-73-15-671। मेजर का नंबर आपने सुन लिया है, जिन्हें कबूतर चाहिए ने डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। ये वाइट डैनिश आ गए हैं फिर से। सर कितने के डैनिश? 10,000 रुपये का। वीवाइन का एक छोटा सा बच्चा भी है यहाँ पर। तो व्यूअर इसी के साथ आज की ये वीडियो एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाभ।